देखिए, जो खबर आ रही थी खामनेई साहब के हवाले से, जो खबर आई है वो खबर सही है। और एक अजीम लीडर को आज हम लोगों ने खो दिया है। और ये कोई पहला मौका नहीं है जब हमने किसी लीडर को खोया हो, मगर हाँ, हम दुनिया वालों से इतना जरूर कहना चाहेंगे कि इस अजीम लीडर की मौत हम भूले नहीं है। और ये बात हम अपनी नस्लों को ही बतलाएंगे और हमारी नस्लें इस बात को हमेशा याद रखेंगी कि किस तरीके से रोजे की हालत में हमारे अजीम लीडर को धोखा दे करके अमेरिका और इसराइल जलील लोगों ने शहीद किया है। देखिए, मैं तो साफ बात करना चाहूंगा कि मुसलमानों में एक तबका ऐसा है जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलता आया है और जिसका हमेशा से ये कहना रहा है कि हम मजलूम की हिमायत में आवाज उठाते रहेंगे। आज खामनेई साहब की शहादत हुई, मगर मैं दुनिया वालों से ये कहना चाहता हूँ कि वो इस बात का जवाब दे, खामनेई साहब की शहादत हुई किस लिए? अमेरिका से दुश्मनी क्यों थी? इसराइल से दुश्मनी क्या थी? सिर्फ उनकी दुश्मनी ये थी कि वो मजलूम फिलिस्तीनियों के हक में आवाज उठाते रहे। दुनिया खामोश रही और जो भी ईरान के तरफ और ईरान की तरफ से नहीं बोला है, मैं उनको यही कहूंगा, वो नाम के मुसलमान हो सकते हैं मगर हकीकत में वो सब के सब यजीद के तरफदार हैं। और जो हुसैनी है वो हमेशा मजलूम की तरफदारी करता आया है। और ये सिलसिला ऐसा नहीं है खामनेई साहब की शहादत के बाद खत्म हो जाएगा। ये शहादत हमारी मीरास और इंशाअल्लाह ये सिलसिला इसी तरीके से आगे चलता रहेगा। बड़ी अफसोसनाक खबर आज ये ईरानी मीडिया के जरिए से पता चली। देखिए, जो इजराइल ने और अमेरिका ने कल हमला किया था, वही हमला आतंकवादी हमला कह जाता है, दहशतगर्दी कही जाती है कि खाड़ी में पूरी खाड़ी को आज जंग में डाल दिया है और पूरी खाड़ी में जो हालात हैं वो आप सब लोग देख ही रहे हैं। मैं ये समझता हूं कि दुनिया को ये समझ लेना चाहिए कि अमेरिका और इजराइल किस तरीके से पूरी दुनिया में खूरेजी, नफरत और दहशतगर्दी फैला रहे हैं। आगाए खामनेई की जो शहादत की बात है, मैं समझता हूं वो किसी एक मुल्क के लीडर नहीं थे, बल्कि वो हर मजलूम के लीडर थे, हर मुसलमान के लीडर थे, हर इंसान के लीडर थे। उन्होंने हमेशा मजलूमों की हिमायत में आवाज को बुलंद किया है। आज जिस तरीके से आगाए खामनेई को शहीद किया गया, बहुत अफसोसनाक खबर है, बहुत अफसोसनाक मरहला है। मैं समझता हूं कि ईरानी कौम जो एक गयूर कौम है, उसका वो महबूब लीडर जिसको आज शहीद कर दिया गया है, वो जो ना करे कम है। क्योंकि जिस तरीके से कल रात से कल से हमले पूरे मिडिल ईस्ट में किए जा रहे हैं, मैं समझता हूं उनका वो लीडर अब उनके दरमियान नहीं रहा है, उनको वो रोकने वाला नहीं रहा है। अब जो जंग हो रही है वो किस मरहले में पहुंचेगी किसी को नहीं मालूम है, लेकिन इतना मुझे यकीन है कि जीत इंशाअल्लाह ईरान की होगी, कामयाब इंशाअल्लाह ईरान होगा। बहरहाल कि जो आगाए खामनेई की रेलत है पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए और मजलूमों के लिए एक गम और एक सदमा है। देखिए, हमारे मजहब में, हमारे धर्म में शहादत जो है वो सबसे बड़ा मर्तबा और सबसे बड़ा दर्जा जो है वो समझा जाता है और हर एक दुआ करता है कि अल्लाह उसको शहादत अता करे और उसको शहादत मिले। वो भी यही कहा करते थे आयतुल्लाह खामनेई की, हम पे भी तमन्ना है कि हम शहीद हो। और जो मीडिया झूठे खबरें उड़ा रहा था कि बंकर में है और छुपे में है, तो सब झूठ बिल्कुल था। जिस तरह से कि नॉर्मल इंसान जहाँ वो नॉर्मल तरीके से रहते थे उसी घर में वो रह रहे थे पूरी जंग में, और उसी के साथ साथ दफ्तर में भी उसी तरह से आते थे जिस तरह से रोज़ाना वो आते रहे। लिहाजा उसी तरह से वो दफ्तर में काम कर रहे थे और लोग उससे मिल रहे थे जो उससे मिलने के लिए आते, और उसी वक्त जैसे बुज़दिल इसराइल अमेरिका ने उस पर हमला करके उनको शहीद कर दिया। और उसके साथ और बहुत से उलमा भी उनके साथ साथ शहीद हुए हैं। तो ये सब जालिम और ये बुज़दिल हैं कि जो नहीं एक ऐसी शख्सियत को शहीद किया है कि जो हमेशा जिसने मजलूमों का साथ दिया है, हमेशा पीड़ित लोगों का जिसने साथ दिया है और हमेशा हर जालिम का और अत्याचारी का मुखालिफ रहे हैं वो। और हम तो समझते हैं उनका जो खून बहा है, तो शहीद का खून कभी लाएगा नहीं जाता है।
اور اسی خون کے ایک ایک قطرے سے جو ہے انقلاب پیدا ہوتا ہے اور جو ظالم جو ہے اس میں ختم ہو جاتے ہیں، اس میں ڈوب جاتے ہیں. تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ خود نیتنیاہو نے اور ٹرمپ نے ان کو شہید نہیں کیا بلکہ خود اپنے ڈیتھ وارنٹ پر دستخط کر دی انہوں نے. اور انشاءاللہ ان کی موت بھی انتہائی بدترین موت ہوگی، ٹرمپ کی بھی، اور بدترین موت ہوگی نیتنیاہو کی بھی، اور ان کو اللہ کی طرف سے سزا ملے گی. لیکن یہ ہمارا جو فریضہ ہے وہ بھی ہمیں انجام دینا ہے. لہذا ہماری جو پیڑت لوگوں کے ساتھ لوگ ہیں اور جو مزدور لوگوں کے ساتھ ہیں اور جو اتیاچاریوں کے ساتھ نہیں ہیں، ہم سے گزارش ہے کہ ان کا جو ہے شوق جو ہے وہ منایا جائے. اور اسی لیے ہم نے اعلان کیا ہے کہ 3 دن کا شوق جو ہے ان کا منایا جائے گا. اور لوگ بہتر یہ ہے کہ اپنی دکانیں، اپنے کاروبار بند رکھیں اور کسی کے ساتھ زبردستی نہ کی جائے. جو اپنی مرضی سے بند کرنا چاہے وہ کاروبار بند رکھے، کیونکہ بہت بڑا نقصان انسانیت کا نقصان ہوا ہے، مسلمانوں شیعوں کا نہیں بلکہ انسانیت. ایک جو مظلوموں کے خلاف آواز بلند کر رہا تھا کہ جو مظلوم فلسطین کہ جو مارے جا رہے ہیں، اب بھی مارے جا رہے ہیں، ایک اکیلا آدمی ان کے لیے آواز بلند کر رہا تھا. پوری دنیا میں ایک آدمی تھا کہ جو مظلوم فلسطینیوں کے لیے، جن کے کے بچے مارے جا رہے ہیں، جن کے عورتیں مارے جا رہے ہیں، اکیلا ایک آدمی آواز بلند کر رہا تھا اور دنیا کی سپر پاور سے وہ ٹکر دے رہا تھا. وہ اتنا بڑا بہادر انسان تھا اور کبھی کوئی بنکر میں نہیں چھپے. یہ سب بنکر میں نہیں چھپے تھا، بالکل جھوٹ، میڈیا کا جھوٹ تھا بالکل زبردست. کبھی بنکر میں گئے نہیں، وہ ہمیشہ اپنے گھر میں رہے، دفتر میں رہے. اسی طرح سے وہاں پر ان کو شہید کر دیا گیا. تو لہذا 3 دن کا شو کا اعلان اور سو کا اعلان کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ آج رات میں 8 بجے ہم سب چھوٹے ہمارے سامنے جمع ہوں گے وہاں پر، اور وہاں کے اوپر شوق سبھا ہوگی. اور پھر وہاں سے ایک کینڈل مارچ نکالنے کا پروگرام ہو رہا ہے کہ سارے لکھنؤ کے وہ لوگ کہ جو ظلم کو ناپسند کرتے ہیں اور جو مظلوموں کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، چاہے کسی مذہب کا ہو، کسی دھرم کا ہو، ان سب کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ اس شو کی سبھا میں وہ آئیں اور اس جو ہمارا جو یہ مارچ ہو، کینڈل مارچ ہوگا، اس میں شریک ہوں اور ظلم کے خلاف آواز بلند کریں اور مظلوموں کی حمایت میں وہاں کے اوپر جمع ہو. یہ ہمارا کہنا ہے. 8 بجے تک یہ جلسہ وہاں پر ہوگا اور تھوڑا جلسہ ہوگا. اس کے بعد پھر ہم چاہیں گے کہ تھوڑی دور تک ہم کینڈل مارچ کی طرف چلے وہاں مارچ ہو. اور ہم یہ چاہیں گے کہ پورے ہندوستان میں جہاں جہاں بھی آپ ان کے ماننے والے ہیں وہ یہی انداز اختیار کریں کہ ایک ہی دن ایک ہی وقت پورے ہندوستان میں کینڈل مارچ اس طرح کا، یا اگر کینڈل مارچ نہ ہو سکے تو کہ جلسہ ہی ہو جائے، تو ہر جگہ جلسہ منعقد کیا جائے اور شوق سبھائیں جو منعقد کی جائے تاکہ جو ظلم کے خلاف آواز بلند ہو سکے اور مظلوموں کی حمایت ہو سکے. اور ان کا جو مشن ہے اس کو ہم لے کر آگے بڑھیں. دیکھیے انسان مر جاتا ہے، اس کا مشن نہیں مرتا ہے، اس کا مشن باقی رہتا ہے. تو یہ بظاہر یہ دنیا سے چلے گئے لیکن ظلم کے خلاف ان کا مشن باقی ہے اور ہمیشہ انشاءاللہ ان کے مشن کو ہم سب لے کر آگے بڑھیں گے اور ظالموں کے خلاف انشاءاللہ لڑتے رہیں گے. کل کے یزید وقت نے جس طریقے سے امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا، آج کے یزید نے جس طریقے سے آیت اللہ سید علی خامنہئی صاحب کو شہید کیا، بہت افسوسناک. زمانہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم نے خامنہئی صاحب کو شہید کر کے ایران کو ختم کر دیا. نہ کل کی شہادت سے اسلام ختم ہوا تھا، نہ آج کی شہادت سے اسلام ختم ہوا ہے، ایران ختم ہوا ہے، بلکہ بھرپور طریقے سے ایران کی طرف سے امریکہ اور اسرائیل کو جواب دیا جائے گا پوری طریقے سے. اور آج شام کو ٹھیک 8:30 بجے لکھنؤ کے چھوٹے بامباڑے میں زبردست طریقے سے ایک وروध پردرشن، تعزیتی جلسہ اور امریکہ اور اسرائیل کے صدر کا پتلا پھونکا جائے گا. میں آپ کے مادھیم سے سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کے حوالے سے کہ آج بھرپور طریقے سے پروٹیسٹ ہوگا امریکہ اور اسرائیل کے خلاف اور تعزیتی جلسہ ہوگا. پوری ملت تشیع، پوری جہان تشیع پوری طریقے سے ایران کے ساتھ کھڑا ہے اور آل انڈیا شیعہ فضلہ بورڈ نے 3 دن کا باقاعدہ شوق کا اعلان کیا ہے. 3 دن تک کے ہم سیاہ لباس پہنے، کالے کپڑے پہنے، اپنے گھروں پر کالے پرچم لگائیں اور آیت اللہ سید علی خامنہئی صاحب کے لیے فاتحہ، نذر اور ایصال ثواب اور مجلسیں